بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ وظائف کی پراسرار دنیا میں خوش آمدید۔ ناظرین، آج کے اس مختصر سی ویڈیو میں ہم آپ کو اللہم اکفنی والا مسنون و مجرب عمل بتائیں گے۔ ناظرین، جو شخص قرضے میں جکڑا ہوا ہو اور روزی کی تنگی اس پر مسلط ہو، اسے چاہیے کہ جمعے کے دن 70 بار یہ دعا پڑھے جو اس ویڈیو میں آپ کو بتائی جائے گی۔ انشاءاللہ عجیب تاثیر دیکھے گا۔ 2 جمعے نہ گزرنے پائیں گے کہ قرضے کی ادائیگی اور روزی میں برکت کے اثرات ظاہر ہوں گے۔ یہ ایک سنت دعا ہے، اور جو دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زبان مبارکہ سے نکلی ہو، تو اس دعا کی تاثیر میں بھلا کیا شک رہ سکتا ہے۔ وہ دعا کچھ یوں ہے: اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ اول آخر 7-7 بار درود شریف پڑھیں۔ یہ بہت ہی مجرب اور آزمودہ عمل ہے۔ انشاءاللہ اس کے بعد قرضے کی ادائیگی کی کوئی شکل ظاہر ہو جائے گی، اور روزی کی تنگی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دور ہو جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔